لقى يكلم ولا وين وادي مالي مالي وادي جاني كيا تسي لا تري آجا میرا چینل سبسکرائب کرو میری حوصلہ افزائی کرو میری حوصلہ افزائی کرو تھوڑے خدا در مینو بھول کر کے آدھی کر جانے امی نہیں بنے دی تو کتنے بڑا اور سال میں ماں نے فون کیتا بھیا ماں میری آدھی پتر کیا رہنا میں میں کہ امی اب اس طرح دی امی آدھی تو میں کروں امی آدھی چھڑ جا ابا سب بیٹھ چوتا جی چاہ کے لایا اور میں کہ ابا بدماشی کرنی ہوتی تو میں کلا ہی بڑا یار ویک لا کلے رسونا جی کچل سڑنا جی میں آلو چلی خدا دگا نے میرا ساتھ دیو ان منایا بڑا تھی سال ہوئے تو منایا میرا چینل جڑا ہے نا میرے سبسکرائب کر لیا وہ نہ ہوئے وہ تو جھٹ گیا تھی جھٹ گئے تو میرا کون ہے تو میں نا ہوں اپنی ہر سٹوری جڑی ہے نا تھوڑے حالے میں شیئر کر سا تو ہوں میں تمہیں گل دسنا کیوں میرا میری لوئی تس مینو گا کی آخیا چلو برا گل رولا مکا مینو لگتا انہوں لب بھی کوئی اور اے جڑا نہ وہ کوئی فون کر دی بھی نہ کوئی میسج کر دی پئی وہ واٹس ایپ بھی کوئی نہیں کر دی اگے فوٹو والی گال کر دی جڑی ویڈیو کال نہیں ہوندی اور فون بڑا ہے نا اندے تے کر دی تے ترائے دے ہو گئے چھک تے کوئی نہیں کر دی بھیا میرا تے گئے کوئی تے حال ہے ویکھو یا سکا پیا دیو چھڑ گئی بڑا سمجھایا مینو لگتا کوئی اور لب گیا میں میرا رشتہ کراؤ جا میرا رشتہ کراؤ جا نہیں کرایا گھر دیا نہیں سڑی میری نہیں کرا ہوں مینو دور نہیں رویا جانا مینو اجازت دو گل سنو ایک منٹ تے میرا چینل سبسکرائب ضرور کر لیو خدا دے نائی نے ہاتھ جڑے ہوئے